मेरे समेत हम हर वक्त कौम को गालियां देते हैं कि ये कौम बुज़दिल है, गुलाम है, हिम्मत नहीं है, जुर्रत नहीं है, खौफजदा है। लेकिन भाई कौम है किधर? कई दफा मेरे मोहतरम व्यूअर ने मुझसे सवाल किया है, तो वाकई वो सवाल वैलिड है। तो मैंने कहा आज उनको जवाब दे दूं कि कौम है किधर। मलेशिया आजाद हुआ तो माले 2000 साल पुरानी कौम आजाद हुई, माले। चीन आजाद हुआ तो चीनी 5000 साल पुरानी कौम आजाद हुई। भारत आजाद हुआ तो इंडियन 5000 साल पुरानी कौम आजाद हुई। पाकिस्तान आजाद हुआ तो पंजाबी, सिंधी, बलोच और पख्तून कौमों को एक नई कौम का नाम दिया गया जिसका नाम पाकिस्तानी है। क्या बस नाम देने से पंजाबी, सिंधी, पख्तून, बलोच, कश्मीरी, बल्ती, ये जो है ना वो कौमों को पाकिस्तानी बनाया जा सकता है? इन सब को पाकिस्तानी बनाया जा सकता है? हाँ, अगर ली कुआन जैसी लीडरशिप होती तो यकीनन एक नई कौम वजूद में आ सकती थी। ली कुआन बानी थे सिंगापुर के, पहले मैं उनके बारे में आपको तफसीलन बता चुका हूं। अब जो 78 साल से एक कौम न बन सके, वो कैसे यक या अचानक कौम बन सकती है? हाँ, आज चारों सूबों कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान के हर कोने में एक नाम का एहतराम है, एक नाम पर इत्तफाक है, सिर्फ एक नाम मकबूल है, एक नाम से हर किसी का दिल धड़कता है। तो ये एक नाम बिखरे हुए ग्रोहों को, ग्रुपों को कौम में बदल सकता है, उनको एक डायरेक्शन दे सकता है, उन्हें एक मंजिल दे सकता है, एक आखिरी मौका एक कौम बनने का। उसका नाम है इमरान खान। ये मौका जाया नहीं होना चाहिए। अगर कोई पाकिस्तान का खैर खा है, अगर वो सारे पाकिस्तानियों को एक लड़ी में परोना चाहता है, अगर कोई इस बिखरे हुए हजूम को एक कौम बनाना चाहता है जिसमें न कोई शिया हो, न कोई देवबंदी हो, न कोई सुन्नी हो, न कोई बरेलवी हो, न कोई अहले हदीस हो, सिर्फ एक परचम हो, और वो परचम हो इमरान खान का, ताकि पूरी कौम उसके नीचे मुत्तहिद हो जाए। क्योंकि जो आने वाले चैलेंजेस हैं, जो आने वाला वक्त है, वो बड़ा कड़ा वक्त आने जा रहा है। आप जानते हैं कि गुजरात का कसाई वो पहुंच चुका है इजराइल में, और उसने मुलाकात की है गजा के कसाई कातिल बेंजामिन नेतन्याहू के साथ। और दो जो प्लानिंग करेंगे, जो मंसूबे बनाएंगे, तो आप अच्छी तरह समझ सकते हैं कि बंद कमरों में क्या मंसूबा बनेगा। हालांकि खुलेआम ऐलान कर दिया है नेतन्याहू ने कि वो जो शिया इंतहा पसंद हैं ईरान, और जो सुन्नी इंतहा पसंद हैं यानी इशारा सऊदिया, पाकिस्तान और दूसरे ममालिक हैं, इनके खिलाफ वो एक महाज बनाएंगे, वो एक जो है वो इत्तेहाद बनाएंगे। तो उनका सबसे पहला बड़ा और कुदरती इत्तेहादी जो कत्लो गारत पे यकीन रखता है, जो खून बहाने पे यकीन रखता है, नरेंद्र मोदी, वो इस वक्त इजराइल में मौजूद है, और वहां पे मुसलमानों की बर्बादियों के क्या क्या मंसूबे बन रहे होंगे ये आप अच्छी तरह जानते हैं। तो हमें जितनी जल्दी हो सके एक कौम में कन्वर्ट हो जाना चाहिए, और ये कौम किसी सरकारी मुलाजमी के पीछे नहीं खड़ी, किसी जनरल के पीछे नहीं खड़ी, किसी चीफ के पीछे नहीं खड़ी। ये कौम एक सिविलियन के पीछे खड़ी है, और उसका नाम इमरान खान न्याजी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद न्याजी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते होंगे कि आज 26 फरवरी 2026 है, और जो दिन है वो जुमेरात का दिन है। जुमेरात भी है, रमज़ान और मुबारक भी है। मैं रोज़े के साथ वीडियो रिकॉर्ड करा रहा हूँ। आप सब लोगों से दरख्वास्त है कि जब आप इफ्तारी करें या जब आप वीडियो सुने तो लाजमी अपने और मेरे मरहूमीन के लिए दुआ करें, खासकर जो
इस दुनिया से ईमान की हालत में चले गए। जितने भी मुसलमान चले गए सबकी मंजिलें जो है वो अल्लाह पाक आसान फरमाए। उनके साथ अदल न करें, अदल कायम न करें, ये जरूरी है। तराजू न लगाएं, उन पर रहम कर दें, उनके साथ एहसान कर दें और उनकी मंजिलें आसान कर दें, उनको बख्श दें। इसके अलावा अल्लाह पाक आप लोगों के रोजे कबूल करे, आप लोगों की रियासतें कबूल करे। मुशक्कत वाला महीना है, गर्मी हो सर्दी हो डजेंट मैटर, मुशक्कत होती है, नींद पूरी नहीं होती, सर घूमता है, बदन में दर्द होता है, रूटीन सारी पूरे साल की चेंज हो जाती है, पूरा जो इनर सिस्टम है वो ओवरहॉल हो रहा होता है, कहीं पे चर्बी पिघल रही होती है, कहीं पे मैदा एडजस्ट हो रहा होता है। ये सारी मेहनतें अल्लाह पाक जो है वो आपकी कबूल फरमाए। जो लोग धड़ाधड़ अल्लाह पाक को कर्ज दे रहे हैं, अल्लाह के साथ तिजारत कर रहे हैं, यकीन करें कि एक बंदे को व्हील चेयर जब मिली आपके पैसों से, मैं बयान नहीं कर सकता कि उसने फिर क्या क्या कहा, क्या क्या दुआएं दी। मैं उसको व्हील चेयर जो है वो लेकर दी, वो इसी तरह घसीट रहा था जमीन पे। दोबारा अल्लाह पाक जो है वो कबूल फरमाए। मुझ पे एहसान नहीं है, आप अल्लाह के साथ तिजारत कर रहे हैं और आपको फिर रमजान के महीने में तिजारत कर रहे हैं। कुछ ताज़ा तरीन खबरें और एक वीलॉग, लेकिन उससे पहले वही दरखास्त है, अपनी मार्केटिंग, अपनी लालच के चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। ये बैठक है, ये वीलॉग नहीं है। आज एक इंतहाई मोहतरम बुजुर्ग ने शिकवा किया है कि 1 घंटे का वीलॉग होता है तो हम नहीं देख सकते। बिल्कुल जी, आप बिल्कुल ना देखें, आप तो हम आपको तकलीफ भी नहीं देंगे, आप बुजुर्ग हैं, बिल्कुल ना देखें, आप रेस्ट करें। जो देख सकते हैं, कोई दावा नहीं है, कोई तकादा नहीं है, यानी रिक्वेस्ट है कि पूरा देखने की कोशिश करें। अगर आप सब्सक्राइबर हैं लाइक कर दिया करें, लाइक से अंगूठा या उंगली में दर्द होता है तो उसका भी कोई तकादा नहीं है, कोई जोर नहीं है। और अगर शेयर करने से हालात खतरनाक होते हैं, मुर्दार है वो मुआशरा, इमाम शाफी, जहां मजलूम को ये ना पता हो, मजलूम ये न बता सके कि जालिम कौन है। हाय हाय हाय, बता ही नहीं सकता मजलूम कि जालिम कौन है, पता सारा है। दोबारा आप अपनी सूटेबिलिटी पहले देखें, फिर मेरा ख्याल करें। सबसे पहली खबर यह है कि आखिरकार अर्दली ने, चपड़ासी ने जो है वो एतराफ किया है कि पाकिस्तान 2023 में, मार्च 2023 में दिवालिया हो रहा था। फिर हमने धड़ाधड़ कर्जे पकड़े। ये ज़हन में रखें कि इमरान खान की हुकूमत 2022 में गई थी, फिर बाद में ये नमूने लाया तो 2023 तक इन्होंने जो है वो दिवालिया कर दिया था। ये शहबाज शरीफ खुद कह रहा है, इमरान पे कहते थे ना, 1 साल बाद ये खुद कह रहा है कि हमने दिवालिया अल्लाह के शुक्र से, जर्नैलों की मदद से, जर्नैलों के ताउन से, जर्नैलों की खलीवली से, जर्नैलों की डांगों से, जर्नैलों की हमायत से हमने दिवालिया कर दिया था। आज केस लगा, हालांकि जमानत का केस था कि जी मरकजी अपीलें बाद में सुने तो अभी मुलजिम जो मुजरिम इधर ही है, आप सस्पेंड कर दें जो है ना वो केस सस्पेंड, सॉरी सजा सस्पेंड कर दें, उनको जमानत दे दें, मरकजी केस बाद में लगा लें। तो आज क्या किया उस रूहानी शक्ल वाले ने, जो व्हाट्सएप पे जो है ना वो मैसेज लेता है, जो दलाल है, जिसकी शक्ल जो है ना वो दलालों जैसी है, सरफराज डोगर, उसने मेन केस लगा दिया ताकि किसी तरीके से ये जो ईद है, ये ईद इमरान खान की और बुशरा बीबी की जेल के अंदर आए। बहरहाल ये इसलिए मैं इनको लिफ्ट ही नहीं कराता, अदालतों की खबरें, जज ने ये किया, ये कौन लोग हैं? ये अगर इनकी बीवियों में गैरत होती तो इनको खाना ना बना के देती, इनके बच्चों में गैरत होती वो घर छोड़ देते। वो जिस तरह याया अफरीदी के बारे में है कि उसकी माँ जब से चीफ जस्टिस बना है, उसकी माँ अपने आबाई घर चली गई है कि तू ऐसा लानती है, तूने 32 साल की दोस्ती को धोखा दिया है। मंसूर अली शाह की पीठ में खंजर घोंपा है, मुबैना तौर पे इसकी माँ चली गई है। तो इनकी बीवियां इनको खाना ना बना के दें, इनकी औलाद इनके चेहरों पे थूकें या इनसे सवाल करें, जिस तरह हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम आदर से सवाल करते थे ना, सवाल करें कि तुम लोग क्या कर रहे हो, तुम लोग किसके कहने पे चल रहे हो, और फिर तनख्वाहें इनकी बेग में छापके न करें कि ये तो हराम की हैं, इनसे तो बदबू आती है, ये तो खंजीर के कोफ्ते हैं।
لیکن ظاہر ہے جی جائے سمن ہو جائے جمن، شاپنگیں بھی ہوگی، چوڑیاں بھی ہوں گی، ہر چیز ہوگی۔ اگلی خبر جو ہے وہ یہ ہے کہ بھارت اسرائیل کے ساتھ مضبوطی کے ساتھ کھڑا ہے، اور ہمیں پتہ ہے کہ جو حماس نے تکلیف پہنچائی 7 اکتوبر کو اسرائیل کو، یہ گجرات کا قصائی، یہ سمجھوتا ایکسپریس کا قاتل، یہ ہٹلر، یہ وہاں جا کے ایک دوسرے بین الاقوامی قاتل کو، ایک دوسرے انٹرنیشنل کرمنل کو یہ کہہ رہا ہے، غزہ کا نام نہیں لے رہا کہ غزہ میں ہم نے کیا، تم نے کیا کیا، یا ہم نے جو ہے نا گجرات میں کیا کیا، ہم آج مسلمانوں کے ساتھ کیا کر رہے ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا نا کہ دنیا کی اگر سب سے 2 لعنتی بڑی شخصیات ہیں تو وہ یہ دونوں ہیں، ایک RSS کا غنڈا اور ایک جو ہے وہ بنجامن نیتن یاہو، یہ سب سے بڑے جو ہے وہ انسانیت کے مجرم ہیں۔ بہرحال اس نے کہا جی ہم حماس کے ساتھ کھڑے ہیں، بھاڑ میں جاؤ تم ساتھ کھڑے ہو۔ تو اسرائیل فادر لینڈ ہے، یہ ہندوؤں کی ہوگی کیونکہ ان کا دیوتا، ان کا فادر گوبر دیوتا، پھوسی دیوتا، ان کا کوئی ایشو نہیں ہے۔ اسرائیل فادر لینڈ ہے اور انڈیا مادر لینڈ ہے، یہ مودی کہہ رہے ہیں، اور ہم دونوں کو اپنی دل کی گہرائیوں سے در فٹے منہ کہتے ہیں اور ہزاروں لعنتیں ڈالتے ہیں دونوں پہ، کون سا فادر لینڈ اور کون سا مادر لینڈ، تمہاری مادر ہوگی اور تمہارا فادر ہوگا۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے، بجلی کی جو تقسیم کار کمپنی ہے، جو آلہ ہیں IPPs کا، انہوں نے پاکستان کو ایک سال میں 2025 میں 472 ارب روپے کا ٹیکہ لگایا ہے۔ یہ ٹیکہ اس وجہ سے لگا ہے کیونکہ جو ہے نا وہ IPPs کو پیمنٹ کرنی ہے۔ وہ ظاہر ہے پہلے ٹیکہ لگاتے ہیں، پھر فکس چارجز لگاتے ہیں، پیچھے جرنیل ہیں، یعنی وہ جو ہے نا، میں نے آپ کو بتایا تھا نا، آپ نے شولے دیکھی ہو، شولے میں نے 4-5 دفعہ دیکھی ہے، کتنے آدمی تھے گبر سنگھ، تو وہاں پہ وہ گاؤں والے نا جو ہے نا وہ شور مچاتے ہیں، ٹھاکر ڈاکو آ گئے، ڈاکو آ گئے، گبر آ گیا، گبر آ گیا۔ اب جو ہے نا ان کے ارد گرد کمانڈوز ہیں، ان کے ارد گرد رینجرز ہیں، اور شہر میں یہ داخل ہوتے ہیں، ڈاکو آ گئے، ڈاکو آ گئے، گبر آ گیا، گبر، ارد گرد رینجرز، ارد گرد فوج، پولیس، وہ نگرانی کر رہی ہے، اور ڈاکو پھر رہے ہیں دندناتے، دندناتے پھر رہے ہیں، کیونکہ ان کے ساتھ ہیں 78 سال سے جو اقتدار ہے، 78 سال سے، اس کا خلاصہ میں آپ کے سامنے رکھ دوں، ہلکا سا خلاصہ ملاحظہ فرمائیں، اور اس کے بعد 20 کنالاں دی کوٹھی وچ 5 پجارو 40 کتے 25 نوکر 10 کنیزاں کتھوں آئیاں، کتھے لگیاں اے ٹکسالاں۔ یہ میں نے ویسے 78 سال کا، 78 سالوں سے حقیقی اقتدار فوج کے پاس ہے، جرنیلوں کے پاس ہے، فوج کہہ رہی 50 سالوں سے سندھ اور کراچی پیپلز پارٹی کے پاس ہے، 50 سالوں سے 40 سالوں سے پنجاب شریف خاندان کے حوالے کر رکھا ہے، بلکہ ایک بندہ کہہ رہا تھا کہ یہ لاہور کو، یعنی شوق کا مل نہیں ہے، لاہور کو دارالحکومت بنانے کا بھی سوچا جا رہا ہے، لاہور کو ڈاٹ کنیکٹنگ خود کر لیں، شریف خاندان کے حوالے کر رکھا ہے۔ 60 سالوں سے بلوچستان کمانڈر صدرن کمانڈ اور سرداروں کے قبضے میں ہے، 70 سالوں سے کشمیر براہ راست فوج کے پاس ہے۔ سوال کس سے کریں، کس سے؟ پاکستان قدرتی وسائل کی فراوانی کے باوجود خطے میں سب سے پیچھے کیوں رہ گیا ہے؟ سوال یہ ہے، مین سوال یہ ہے کہ اصل حکمران تو یہ ہیں 78 سالوں سے، پھر کس سے سوال کریں؟ سوال کریں تو سوٹے ڈانگیں، مردار ہے وہ معاشرہ، مردار، جس میں پتہ ہے ظلم کرنے والے کا، جانتے نہیں ہیں۔ اور کارل مارکس نے کہا تھا یہ کوئی ریاست شاست نہیں ہوتی، یہ طاقتور لوگوں کا جتھا ہوتا ہے، طاقتور لوگوں کا، ٹھیک ہے جی، اور وہ اپنے مفادات کے تحت، مثلا دیکھیں نا عاصم منیر کتنا طاقتور ہے، فوج پیچھے ہے، ٹینشن ٹینٹی DGISI، اس کے بعد آپ دیکھ لیں پنجاب پولیس، IG پنجاب، شریف خاندان، زرداری خاندان، چودھری خاندان، یہ نئے نئے وہ تارڑین آئے ہیں، یہ جج ہو گئے، یہ کیا ہے آپس میں، انہوں نے گٹھ جوڑ کر رکھا ہے، ٹیکس لیے جا رہے ہیں، اور جو ہے نا وہ یہ ریاست ہے، قبضہ ہے، کوئی ہل کے دیکھے، کوئی آواز اٹھا کے دیکھے۔ مراد سعید نے
انکشاف کیا کہ پہلے بھی ڈی چوک پہ مارے، پھر آئے پھر ماریں گے، اب بلکہ اٹک کے کلے پہ اٹک کے پل پہ ماریں گے۔ تو اب جواب دیں جواب۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ اٹک کے پل پہ ماریں گے، ماریں جی، بالکل ماریں، آپ کا حق ہے۔ افغانستان ایک غیر ذمہ دار ہمسایہ ہے، یہ کہنا ہے طلال چودھری کا۔ یہ 12 بجے رات کو تنظیم سازی کرتے ہیں عورتوں کی، اور اس کے علاوہ جو ہے نا یہ وزیر داخلہ ہیں آج کل پاکستان کے۔ تو افغانستان یہ کسی دور میں ضیاء کی اولاد تھی، اس وقت جہاد تھا، اب غیر ذمہ دار جو ہے نا وہ ہمسایہ ہے، اور خاص کر اس وقت جب ہم نے بگرام ایئر بیس بھی لے کے دینا ہو امریکہ کو، تو پھر تو زیادہ ہی غیر ذمہ دار ہے افغانستان۔ اچھا، جو ٹیکس نہیں دیتے، کارل مارکس کو ذہن میں رکھیں، طاقتور جتھا شوگر، سیمنٹ، تمباکو، یہ ٹیکس نہیں دیتے۔ ساری ساری رات تیری یاد ستاوے کہندے میرے نین، کوئی پیار نہ پاوے دل دے کے پچھتونی میں، دل دے کے پچھتونی میں، بے دردی نیند نہ آوے، ساری ساری رات تیری یاد ستاوے کہندے میرے نین، کوئی پیار نہ پاوے۔ مزہ آیا ہے؟ سیمنٹ، شوگر، تمباکو، پیچھے چلے جائیں، کھرا ڈھونڈیں، کھرا جس طرح کھوجی ہوتے تھے، انہی کے نکلیں گے۔ ہٹلر نے کہا تھا جرمنی میں جس شرارت کے پیچھے جاتا ہوں، جس فساد کے پیچھے جاتا ہوں، یہودی نکلتا ہے اینڈ پہ۔ یہاں پہ اینڈ پہ یہی نکلتے ہیں۔ یہ ٹیکس نہیں دیتے، ہم دیتے ہیں، ماچس پہ، چینی پہ، آٹے پہ، ہوٹل پہ کھانا کھانے پہ 18%۔ یہ کون کہہ رہا ہے پتہ ہے؟ شبو پال شیعہ کہہ رہا ہے، اور کس کی ہیں پتہ ہے آپ کو۔ اس کے بعد اگلی خبر یہ ہے کہ سائرہ بانو آپ جانتے ہیں ان کا مخصوص سٹائل ہے، وہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی میں اس وقت ٹرانسپورٹرز ہیں، شادی ہال کے مالک ہیں، فلور ملز والے ہیں، یہ انقلاب نہیں لا سکتے۔ بالکل ٹھیک بات ہے سارا بی بی کی، یہ انقلاب والی شکلیں نہیں ہیں۔ انقلاب ایک ہی شخص لا سکتا ہے، اور ہے وہ شوکت خانم کا بیٹا، وہ جیل میں ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے نا وہ عظمہ بخاری آپ جانتے ہیں 6 میٹر کی زبان ہے، پیٹھ کے گرد لپیٹ کے رکھتی ہیں، جب بولتی ہیں تو کھولتی ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ جی وہ آصف علی زرداری کا بیٹا ہے، اس کا لونڈا بلاول، وہ سرکاری ہیلی کاپٹر لے کے لور پھر رہا ہے، پاں کر رہا ہے، تو ہمارا بھی جہاد ہے، ہم جو مرضی کریں۔ واقعی جو آپ جو مرضی کریں، ہم دونوں پہ لعنت بھیجتے ہیں، آپ کا بھی دور فٹے منہ اور زرداری کی اولاد کا بھی دور فٹے منہ، ہم تو دونوں پہ لعنت بھیجتے ہیں، کیونکہ دونوں بدماش ہیں، اور کس کے سر پہ بدماش ہیں یہ بھی ہمیں پتہ ہے۔ آپ جہاز چلائیں، وہ ہیلی کاپٹر چلائے۔ وہ عمران خان تھا جب وہ بنی گالہ سے کوئی 2 منٹ کا فاصلہ ہے وزیر اعظم ہاؤس کا ہیلی کاپٹر کا، تو اس وقت جو ہے وہ سرکاری حاجن نے اپنا جو حجاب تھا وہ نوچ لیا تھا۔ اس کے علاوہ جو غریدہ فاروقی تھی اس نے جو ہے نا بلوز پھاڑ دیا تھا۔ طلعت حسین، افتخار، یہ کچے کی طرف نکل گئے تھے کہ یہ کیا ہو رہا ہے ملک میں۔ بہرحال اب سارے جو ہے وہ بیٹھے چپ کر کے۔ اب جو ہے نا علیمہ خان کو گرفتاری کا پروگرام بن رہا ہے۔ اب کہیں گے کہ اب کیوں؟ اس لیے کہ علیمہ خان نے جو اثاثے تھے جرنیلوں کے وہ بے نقاب کر دیے ہیں۔ سمجھ رہے ہیں بات؟ کل انہوں نے سوال کیا نا کہ بیرسٹر گور کدھر ہے، علی ظفر کدھر ہے، حامد خان کدھر ہے؟ اب وہ روزانہ نوٹ کمنگ سلو، تو اب علیمہ خان کو گرفتار کر لیں گے کہ یہ تو گندہ کر رہی ہیں۔ یہ تو جو کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو بتایا گیا ہے آپ لوگ سیاست کرو، ابھی آپ کے پاس بہت ٹائم ہے، آپ لوگ جوان ہو، آپ کا فیوچر ہے، اور ہم نے فارم 47 دینا ہے مستقبل میں۔ کون سا آئین، کون سا الیکشن، کون سا قرآن، کون سا حافظ قرآن، کون سی حدیث، کون سا اسلام؟ اسلام ہماری جیب میں ہے، طاہر اشرفی ہماری جیب میں ہے، مفتی منیب ہماری جیب میں ہے، تقی عثمانی ہماری جیب میں، کون سے مفتی اور کون سا اسلام؟ وہ ہمارے پاس ہے۔ آپ اپنی سیاست کریں، عمران باہر نہیں آئے گا، عمران باہر نہیں آئے گا، ہم اپنی کوشش جاری رکھیں گے۔ پہلے بھی ہم نے کوشش کی، کوئی کوشش تو کامیاب ہوگی۔ آپ ہماری پارٹی ہیں،
किंग्स पार्टी है, इमरान को छोड़ें। अलीमान खान ने बताना शुरू कर दिया अब वो गिरफ्तार होंगी डेफिनेटली। लाल शाहबाज कलंदर, वहां पे एक पत्थर है जो उसके नीचे से गुजर जाता है तो वो हलाली है, वरना अदरवाइज है। पत्थर के नीचे से न गुजरे तो मेरे जैसा बंदा तो मुश्किल है। बहरहाल ये चला रहा है, ये मुल्क चल रहा है, ये मुल्क 21वीं सदी में है। और लेकिन ये इन सब के पीछे भाई लोग हैं, फिक्र न करें, फिक्र न करें। ये जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है, जो कुछ मजार, मौलवी, मुफ्ती, रमजान ट्रांसमिशनें, वहां पे आके घरेलू हालात बताए जा रहे हैं। मेरे घर वाले को मर्दाना कमजोरी है, नजीबा अली है कि बुबीजा अली है, वो आ गई है, वो मौला जाट बनी हुई है। इन सब के पीछे यही है, सबके पीछे, सबके पीछे यही है, गद्दी नशीनों के पीछे यही है, पीरों के पीछे यही है। आप वो कहते हैं ना शुफ शुफ वाला सरकार, शुफ शुफ वाला, उसके डेरे पे स्टाफ कारें जाकर कभी देखे हैं, मैंने आंखों से देखी हैं स्टाफ कारें। फिर ये जाते हैं, लोग कहते हैं यार इतने तो जर्नल आया बैठा है, दूसरों को बताते हैं इतने कर्नल आनेन, ओ भेड़ा इतने ब्रिगेडियर आनेन, फिर और कारोबार चमकेगा। और ये जाते हैं, बहरहाल उसके पत्थर के नीचे से आप गुजर गए तो आप हला लिए, वजन कम करें। जो अगली खबर है वो खबर ये है कि मेहताब हैदर साहब बहुत जबरदस्त जो है वो इकोनॉमिस्ट हैं और तजिया निगार हैं, साफी हैं। ये कहते हैं कि बैनुल-अक़वामी जो इंडेक्स है उसके मुताबिक एक इंसान 3.5 से 4.2 डॉलर्स एक दिन में कमाता है। गौर से सुनना है, 3.5, 280 का डॉलर है, उसको 3.5 से जरब दे दें। 3.5 से 4.2 डॉलर जो रोजाना कमाता है वो गरीब है। ये इंडेक्स है मॉडर्न जो है ना वो दुनिया में, जर्नैलों की दुनिया में नहीं, ना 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 ना, जर्नैलों की दुनिया में नहीं, मॉडर्न दुनिया में जहां इंसान रहते हैं तो वो गरीब हैं। उस लिहाज से पाकिस्तान में 60% गरीब हैं, 60%, 100 में से 60 बंदा। ट्रिनिटी टेंशन, ट्रिनिटी टेंशन, सब जिम्मेदार, सब जिम्मेदार। ये बेसिक स्ट्रक्चर तबाह किया अयूब ने, क्योंकि ताजा ताजा मुल्क आबाद हुआ था, जवाहरलाल नेहरू ने ट्रैक पर डाल दिया। सादगी, छोटी गाड़ियां, अपने कपड़े, कल परसों वो पहुंचा है, इख्तलाफ अपनी जगह, नरेंद्र मोदी इसराइल में हाथ जोड़ के वही पजामड़ी चिमटी हुई टांगों से, वही वेस्टकोट कोई 2-2.5 हज़ार वाली, वही कुर्ता, वो उसी तरह। हमारे की शक्ल देखो और सूट देखो, टाइयां देखो, जर्नैलों के सूट देखो, टाइयां देखो। बहरहाल जो है ना वो गरीब है जी, जो इससे कम कमाता है। तो यहां पाकिस्तान में 60% गरीब है, लेकिन जर्नैल जिंदाबाद। और ये बंदे मट्टी के बंदे, ये झंडे मट्टी के झंडे, सायर अली बग्गा फिर कोई नगमा रिलीज कर देंगे, बड़ा दुश्मन बना फिरता है, मारो सोटे। ठीक है जी, मेरी कम्युनिटी पे आपने जाना है, ऐसा बदकिस्मत बंदा हो सकता है, लाजमी मेरी कम्युनिटी में जाना है आपने। वहां पे मैंने एक सर्वे कराया है, सर्वे। मुकाबला किस में कराया? मुकाबला कराया जनरल आसिम मुनीर, बिलावल जरदारी, नवाज शरीफ और बेंजामिन नेतन्याहू। गौर करें, 4 बंदों का ऑप्शन है, बेंजामिन नेतन्याहू, जनरल आसिम मुनीर, बिलावल जरदारी, नवाज शरीफ। सवाल क्या है? सवाल ये है, ये साबिर शाकिर ने ट्विटर पे कराया है। सवाल ये है कि आपको हर हाल में और मजबूरी में वोट करना पड़ जाए, वोट, तो आप किसको करेंगे? अब नतायज मानेंगे जो मैं बताऊंगा आपको रोदे के साथ कि रिजल्ट क्या आया है। अगर नहीं माने तो कम्युनिटी पे चले जाएं, कोई मुश्किल है? मेरा चैनल निकालें, न्यूज यूज एंड फन, उसकी कम्युनिटी को क्लिक करें। 47% वोट पड़ा है बेंजामिन नेतन्याहू को, 47%।
اس پہ مجھے خوشی نہیں ہوئی، رونا آ رہا تھا۔ 47% ووٹ، 16% ووٹ پڑا ہے شاہ صاحب کو، عاصم منیر صاحب کو 16%، 26% ووٹ پڑا ہے بلاول زرداری کو۔ یہ یعنی جب میں بتا رہا ہوں، کیونکہ وہ ہو سکتا ہے اور ووٹ پڑ گئے ہوں۔ 12% پڑا ہے نواز شریف کو۔ جیتا کون؟ نیتن یاہو 47%۔ نفرت کا لیول چیک کریں لوگوں کی، نفرت کا، لوگوں کو کتنی نفرت ہے۔ اور ایک کومنٹ آیا بڑا زبردست، یعنی میں حیران تھا، میں اب یہ سوچ ہی رہا تھا کہ ایک کومنٹ آیا شاندار، جس نے لکھا کہ بنجمن نیتن یاہو ہزاروں خامیاں، لاکھوں خامیاں، غزہ، پیس بورڈ لانتی ہے، سارا کچھ ٹھیک ہے، امریکہ کا دوست ہے، آج تک کوئی ایک ایسا واقعہ بتائیں، ایک ایسا ایونٹ بتائیں کہ اپنے لوگوں پہ ظلم کیا ہو، اپنے لوگوں پہ۔ بات تو ٹھیک ہے، بات تو ٹھیک ہے، وہ تو اسرائیل کے جو فوجیوں کی ڈیڈ باڈیز تھیں، جو باقیات تھیں، وہ بھی لے رہا ہے غزہ سے کہ جی واپس کریں۔ یہ تو سارے اپنی قوم پہ ظلم کرنے والے ہیں۔ 3-4 سال میں کیا کیا جنرل عاصم منیر نے؟ آپ اس بات کو چھوڑیں، پی ٹی آئی، تحریک لبیک، اس بات کو چھوڑیں، کشمیری، اس بات کو چھوڑیں۔ کیا یعنی کوئی پسند نہیں ہے پاکستانی قوم سے نفرت ہے۔ آپ اٹک پل پہ ماریں گے، ڈی چوک میں مارا، اعتراف۔ بنجمن نیتن یاہو تو نہیں کرتا اسرائیل میں، کبھی سنا ہے اپنی قوم کے ساتھ؟ نواز شریف نے اپنی قوم کے ساتھ کیا کیا 2024 میں؟ یعنی شلوار لاسٹک والی، اور اس شلوار میں 2.5 کلو ہگی کھلا ہے، 2.5 کلو ہگا ہوا ہے، باہر بھی نہیں نکل رہا، وہ مواد پھر رہا ہے۔ لاسٹک والی شلوار، ڈھیلا لاسٹک، اس میں 2.5 کلو، وہ 2.5 کلو ہگوڑ، وہ نیچے زور لگاتا ہے، نیچے آتی ہے شلوار، پھر پکڑ کے اوپر کرتا ہے۔ وہ قومی مجرم نہیں ہے یار؟ کیوں مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا ہے؟ کیوں امانت میں خیانت کی ہے؟ قرآن کیا کہتا ہے جو امانت میں خیانت کرتے ہیں؟ تو بہرحال جی، یہ آپ کمیونٹی پہ چلے جائیں، آپ سروے چیک کر لیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ جب مشرف کی ٹانگیں کانپنے لگی، جب پتہ چل گیا کہ مشرف از نو مور، وکلا تحریک جس میں نے ڈنڈے کھائے، آنسو گیس کھائی، اس کے پیچھے کیا نہیں تھا؟ نواز شریف کے لانگ مارچ کے پیچھے کیا نہیں تھا؟ جو کچھ ہو رہا تھا اس کے پیچھے کیا نہیں تھا؟ پتہ چلا؟ ہم ڈنڈے کھا رہے تھے افتخار چودھری کے لیے کہ بڑا زبردست جج ہے، کانا دجال، وہ بھی اصل میں نون لیگ کا تھا، کہ جی ہم اس کے لیے کھا رہے تھے، پیچھے کیا نہیں تھا؟ وکلا تنظیم کو فوج پیسے دے رہی تھی، فوج، کیا نہیں ڈی جی ایس آئی تھا مشرف کا؟ ڈی جی ایس آئی کیا نہیں تھا؟ وہ مال لگا رہا تھا وکلا کو۔ اب آپ کہیں کہ اب وکلا تحریک کیوں نہیں چلتی؟ مال نہیں چلے وکلا تحریک، فیس بھی لے لا، یعنی وکلا کو آپ کہیں نا السلام علیکم، تو وعلیکم السلام سے پہلے وہ کہنے 50 روپے کاٹ، منشی کو دے چھوڑ، 100 روپے منشی کو دے چھوڑ۔ اگر آپ وکلا کو ہاتھ ملانے کی کوشش کریں تو 150 روپیہ منشی کو دے چھوڑ، پھر ہاتھ ملانا۔ ہم پبلک ٹوائلٹ میں جاتے ہیں، 10 روپے 20 روپے دیتے ہیں، یہ وکیل، یہ جو باہر وہ بندہ کرسچین بیٹھا ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں کہ 150 روپے منشی کو دے چھوڑ، پھر میں چھوٹا کرنا اندر۔ یہ وہ لوگ ہیں، اس کے پیچھے فوج تھی۔ اچھا، مشرف نے 8 سال 9 سال لال مسجد، دہشت گردی کے خلاف جنگ، جمعہ بازار لوگوں کا، اتوار بازار عافیہ صدیقی کا، بندے بیچے، بندے اٹھوائے، کھلی ولی۔ جب مشرف ہو گیا ڈامن ڈول، ایک ٹائم آتا ہے، ایوب پہ آیا،
ضیاء پہ آیا, یایا پہ آیا, سب پہ آتا ہے, مشرف پہ آ گیا. تو پھر کیا کاروائی ڈالی ISI نے, کیا نہیں نے, پھر یہ بلا بلا کے بڑے بڑے لوگوں کو ہم نے کچھ نہیں کیا, نو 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 نو, اللہ معافی, توبہ توبہ توبہ, جو کچھ کیتا ہے مشرف کیتا ہے, جو کچھ کیا ہے سارے اسی طرح کرتے ہیں سارے. ابھی کس طرح سوٹے مار رہے ہیں, بڑے فخر سے بتاتے ہیں ڈبل ڈور پہنچ گئی, ڈالا پہنچ گیا, اس طرح کہتے ہیں جس طرح انہوں نے پیو نہ ڈالا, ان کی ماں کو جہیز میں ملا تھا, اس طرح کہتے ہیں ڈالا پہنچ گیا. ریڑی والوں کا ٹیکس, نائیوں کا ٹیکس, موچیوں کا ٹیکس, کریانے والوں کا ٹیکس, ڈالا پروٹوکول تک کو آخری قطرہ نچوڑ لیا قوم کا. 60% غربت اپنے ششکے. انڈیا میں سرکاری گاڑیاں دیکھ لیں, اس دن وہ جاوید رحمان کے سامنے ایک میز پہ 3 چیف بیٹھے تھے, ایئر, نیول اور آرمی چیف سامنے بیٹھے تھے جاوید رحمان کے, جو نئے وزیر اعظم بنا ہے. ایک ٹیبل اور 3 بیٹھے تھے. یہ خدا نے بندو, یہ لوگوں سے ڈرتے ہیں. یقین کریں جس دن ان کو بیچ لگتا ہے نا آرمی چیف کا, اسی دن یہ نبوت کا اعلان کر دیں, استغفر اللہ میرے منہ میں خاک, ایسا پیغمبر رہا, معصوم ہے. تو مشرف جب جانے لگا تو یہ بلا بلا کے کہتے, سارا کچھ اسی طرح کرتے ہیں. یہ ابھی جو کچھ شاہ صاحب کر رہے ہیں کر دیا, یہ کہیں گے کہ ایسا صاحب کو تو پتہ ہی کو نہیں. نو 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 نو, ہم تو ہر وقت 15واں سپارہ سورہ ملک سبحان اللہ موجیں سارے کر رہے ہیں. آپ کہہ سکتے ہیں کہ لیفٹیننٹ کرنل تک نا وہ فوجی ہیں, لیفٹیننٹ کرنل تک, باقی تو سارے موجیں کر رہے ہیں سارے. آج افطاریاں چیک کر لیں کس آرمی میس پہ کون سی افطاری ہے تو آپ کو پتہ لگے دی. لیکن اینڈ پہ جب پتہ چل جائے نا کہ اب چلا ہوا ہے شاہ صاحب کا, تو پھر کہتے ہیں کہ شاہ کو تو پتہ ہی کون نہیں بھائی, سارا کچھ انہوں نے کیا ہے. اللہ پاک آپ کو آسانی عطا فرمائے, آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے, ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے. مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ.